کی تصویریں لینا یہ بہت غلط حرکت ہے. میت چھپانے کی چیز ہے، دکھانے کی چیز نہیں ہے. میں نے وصیت کی ہوئی ہے کہ میں مروں گا تو میری تصویر لینے کی قطعاً اجازت نہیں ہے. مرنا تو سب نے ہے بھائی، آپ بھی مریں گے، پھٹے پہ آپ بھی لیٹیں گے. دعا کرو اچھی موت آئے، بس شہادت کی موت آئے، سب سے اچھی بات تو یہ. تو تصویر لینے کی اجازت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تیسری بات یہ ہے کہ میت کے جو قریبی لوگ ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں اس کو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. باقی اس کو رونمائی کے لیے چوک پہ لٹا دینا یہ غلط ہے، کیونکہ میت چھپانے کی چیز ہے. ہاں اس کے قریبی ہے، بیٹا ہے اپنے باپ کو دیکھ لے، اس کی پیشانی بھی چوم سکتا ہے، وہ ان میں کیونکہ محبت ایسی ہوتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ کوئی بہت ہی قریبی دوست ہے، بہت ہی جگرا ہے، وہ دیکھنا چاہتا ہے تو وہ بھی دیکھ لے. عام پبلک کو دکھانا چوک پہ لٹا کے یہ ناپسندیدہ عمل ہے، شریعت کے مزاج کے خلاف عمل ہے.